يعني ابا هي يكندري وقتاي لدمن نا تايم تايم نا گه کیا ریگولر ویڈیو مگر ہے کیا کہ چترارو پر چترارو پروگرام شروع بھی نہ ہے پی ٹی پی ٹی وی ا ہرا کیا وقت کی لو اسان کیا وقت ای مدہ پاش کی لگا اد غنیان گربا کو غنی والی کی دو بشیرن نا ترش تری دول شیر نا ترش تری ستار شیر نا ترش تری پور کے انجینئر جنی بیکو اج خواب پورا اجازی جا خواب گیتی اسے خطرہ گیتی بشیران رورانو کیا وہ تیترے کی لوزن نگاہ کی دا پورا تاگا جو گیا پورا کی میری بختان گانی کی اوہ کی آٹھ سو زیمان کی فلان کو من بستان کو من دولو چھے بشی کو چھے لگا ہتے اوٹ پٹنگ کیا کیا ہتے نو میوزک کی شاہتے وہ تاں جگہ شیر کی کیا کی کلچر کیا کی میوزک شیر ناتے تاں ہے اجنری وہ ہے اجنری کیا کی شیر ہتے ہتو اس پورا کیا پتا تن نکی وہ سر انو چترا رو مسئلہ مسائل ہم برا کیا پتا تن نکی یہ اج ہترا انگیتیو سن لگا کیا قسم کی کیا اسٹائل کیا طرز کی ہے پروگرام ہرا چلیں نہ ہے پی ٹی وی ہے اس تی کیا نہ ہے میزبان بیکاز میزبان تا کہ کس نے اتنا کھوار تن نکی صحیح کھوار کھوار کو تن نکی بیکو دی کم از کم ہے کہ کہ ہے اشنری کو کہے کہ ہرو پروڈیوس کیا نہ دے پروڈیوسر کہے کہ اسور اتے او اتو ہے اشنری تے لوگ لی کی بھائی آیا ابا ہمو ہے چترارو کیا مس کیا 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 کی اسی قسم چترارو مسائل نہ پوچھتا ان کو پچھے گیا کیا چترارو مطلب پاس کی لگا اتن خور کے اشنری ٹھیک ہے کیا کیا سیلیبل کیا پروڈکٹ کی اتن کی پاشیر بنی اسے تا نہیں بگا ای لو حیران کو باش دو ہترا ہاش کی نہ ہترا ہے دو ہے کیا کی نو ہے کیا اور کی بورڈ چھ کیا ہت روبا بو چھ پورا شتر کلچر ایک پیش نہیں اچھا ہتا اس مت کے کی او سمندر اسوں کے کی فلاں بہم کے کی حضور بستان ہم بکواسیات کی ایک نہیں ہم بھی دان لگا ہترا موضوع سوز بھی شروع ہوئی ہے سر بھی گیا نہ ترا کیا مطلب ہاش کی ای لو بورڈ شتر روتان کے کلچر کیا شیر اتو کے کی 80% 70% 70-69% کی چترا پاپولیشن شاتو اس کے نمائندہ یہ طرح نہیں کی نہ ہترا پورا کا گیتی ایم این اے ایم پی اے ہترا گیتی لگا کی لو دین دیا چترا مسائل ریگولر طریقہ ہترا گیا ہتا اس نے لو دی بابا شان دو روڈ اکی ما ملا بیان بیکو بنیو روڈ اکی تک دی شیر تور کو تو بابا کیا ما ملا شینی وشور ونو کی تک دی فات شینی مول کو رہن تے کیا مسائل شینی ہت وہ ہر نمائندہ کان روئی کا کہ سنی ہت نہ تر مشکی کے وقت کو دشمن دی ہتر مشکی اور انو کم از کم چتری استاد ہتر مشکی ہتن کے جن نہ ہت اے ہر ہد لوان کے اچھا ہز پورا چتر نمائندہ کی بیل کیا اور انو ہترا ای ای مخصوص ای جو تب تک ہے کہ سنی ہتن نمائندہ کی پوری ہتو پا شیک بار بار اچھا ہش کلا کا ہت ہت تان دی کے ہت تان دی باخلا ہسے ہسے اس کو نمائندہ کی نو کہ اب لو ہر تو چترا گو گو ہتا کیا کا کیا کیا کہ میری اس اس کھوار تا کو کو نہ کھوار تا نہ پل غلط سرکار کو رتا ای کو جا خوا وان کی دو شخت ری دو رکھے ہے اتر باشی سو تو کی میری کپل اس اس کوئی باشی کی کی اسماعیلی کلچر ہے مبا جو سنی ہتا کو کون جائش تا نہیں کی تو کہ کیا کرنا ملے سب اج پک بھی دیا سب اس کا ہاتھ مارا اس اس ڈی کال میں دیا نوٹر وہ نا دھترا دھول دے تو چھ خور کے ماں ملا بشاؤ چھ بھی کو ہم بھی اجنری کیا ہے کسی نے ہاتھ وہ ہے ہاتھ وہ ہر اجنری سو چیز ان کی ہاتھ وہ لوگ لگا روئی کا ہے کہ ہاتھ وہ لوگ تو نہیں ہاتھ کیا سو امپریشن کرنی یا وہ ٹیا ابھی اس پاک کی میری بے زمین بے زت ہوتا ہم اج ہم ہی ٹک ٹاک کرا سنی ہم تھا وچن تی بے زت ہوتا ہم اوشر وہ نو بیکو ہانی سے لگا ہورو اس بات خوب مزید بے عزتی کیا کسی رہ تو ذریعہ سوزی ہے تو کرانگی تھی سنی اب ہاتھ اور کیا تم پاسی تو جگو وہ برا پورا کیلو ہے دروسو برا کیلو ہے بیکو جگو معاش تھا کیا معاملہ بے نت برا کیلو ہے اور شاہی معاش تھا کہ اس کا ایک خاطب صاحب اس اسے کیلو دیان کیا ہت برا کیلو ہوا مطلب جس تا خور دکھے کہ معاملہ سے نہیں ہتن دی تو پشو اوشو وہ یارخونا مطلب یارخون ہو گیا کہ پون شیر ہت اسے ہتے کیا قسم رویان تھی کیا تکلیف شیر کیا قسم پورا ہونا ہے تو ہونو پورا پشیدہ یا رویان اوشو وہ کندوری رویان دور ہتے تباہ ہونی کندوری یا اولی کو بغانی کندوری مطلب پاش کی لگا خور علاقے روئی بے گھر ہونی کندوری ہے معاملات اس پورا جان کم از کم پیس اب اب نو کیا مطلب ہاش کی لگا وی آر اوور
اکثر ابو ہر دل علم کہ کیا روئے کہ لگا چتر اور اخبیر کا کیا موشی ہوئی ہتو تنا تجربات ان رویاں سم شیر کو بچن کی بہترین پوچھے تر رویاں سم مقن ہو جائے اثر رویاں سم مقد ہے مقش حالی وری تن ار کی تجربات سین ہتن نور نسلو تے کی نو کے کی نو جوان نسو ہتا رہنمائی او بچن ہرا گیتی ادلوان دیلی ضرورو کہ ہت موج موج کیا کہ ہتا کی کما مطلب نوجوانان ان کا ٹینیجر اسن ہے ٹینیجر کا کہ اسن ہتا کا روئی تن رو نہیں ہتن ضرورو اب سے صحیح دوں تین ایجر کا یہ سن نہ ہتا تا چ کیا کیوں گن نہ تا سر نہ کیا قانون جی نہ عشق کیا نہیں کی بیگو ہائی تین ایجر انڈر 18 کیا دی گرے کوئی بیگو ہتا کا ہش کی لگا اس سنجدن نمائندگی ہتو ہتا کا مطلب ہے کہ کھتا کم از کم ہمیں ملک نہ تا عشق کیا دے دون کنسیڈر دا کن ہتا کہ کنسیڈر تن کو نہیں کیا ایسے کہ سیریس ٹاپک ہے کو کہتا تھا ہتا اور پٹنگ فرمان کو نہیں کہ وہ کیا زندگی اپرانی کیا پریکٹیکل لائف ہانی ہت ٹائم ہتن کے زندگی شیئر کے لائف کے شیئر ادوت کے ہتو ہت تن ڈسکس کر لی مگر اب اس کیا مسئلہ پتہ نہیں یہ مطلب دنیا تباہ ہوئی یا خون اپلکا ہوا دنیا کندوری دوران ہونا ہوا کیا نام گولین تو کندوری دوران کیا ملا ہوئی نش پتہ پتہ بہن سر کی پتہ نو تو آئیں گی ہر آئیں گی واؤ فون سن رو پورا جزی وا کی میری آئیں گی آئیں گی تو روشا کے بچے سے کیا بارہ کیا رہا کیا نو رہا رو تھا تو چترا رو سوم کیا تعلق کیا مو رہا کہاں جی ہوشے کی اور کی پسا کبھی کم از کم پسا تم آئیں تک یہ بچن حس کان دوری سال جب تجھے ہے کوئی پرن پوچھتے تو منو ہے اور چت کیا نا میں انیت اللہ فیضی صاحب اچھل گیا خور ہویا تو بچے کوشش کوری پوری ہے پروگرام ہو رہا شروع کوری سو حتر ہار ہوئے نا ہی تیزن کیا تن تو کھوار تن ہو گیا کیا آپ میں یار لونو دی کوئی اسپا ماشی پران ہے یہ سر خیلہ ہو رہا کیا ہو رہا لونو دی کوش ماں اللہ شو کوشوئی کوش دی ماں ہنے سے عشق شو ہوتی کیا کیا ہے کہ شیر اتیش نری اوات شتر رو کیا ہے کی فاتو فاتو کی یا وہ مسئلہ ہش کی نا ایک ایک مذہبی پر سکے کی ماں ملا چھی نہیں ہاترہ مذہبی کیا کی سب مطلب سوچ شنی تینکنگ شنی حضرت ما کرم نہیں کیا وہ ہاتھ کے ہاتھ کے یہ ٹک ٹاکر بھی کیا سنی ہاتھ ہے ویسے ان کیا وہ مطلب اتنا بڑا لیدو مان کی نا ہاتھ ہے تھش کی چتر رو کلچر خلاف ہے سر رو نو چتر رو کلچر کیا ہے کہ شیر ہسے کہ یہ چتر رو کلچر کیا کہ نا اس پر پچن ہسے اشنری سو سر ہم کی ہاتھ اس پر مینٹین بیچے لی اس پر کلچر نہیں کی مطلب عورت گیتی چاند ساسری گیتی مطلب عمر نشر عورت ہرا گیتی لگا پورا سب عمران ہرا گیتی نشی بادشاہ ران تو آتو ٹی وی ریلیز کو سن مشر ہوا نو واٹ فار واٹ پرپز کیا پرپز کیا ہو کیا مقصد کیا ہو چاہیے تو ہشتان خوب کندوری دفعہ پروگرام ہرا گیتی اللہ نے چک چک امنی میں ڈھکان گیٹار اور گانی حد بادشاہ سلطان گانی ہوتا پورا کون والا فاتح ہوتا کون والا مشر ہوا نو یا خور کا کہ پشتی تو منو بادشاہ کا محمد حسن تن زندہ اصول کندوری سوری بیکو اس کندوری خور روئے زندہ اصول اخرا مرزا علی جان تن زندہ اصول سرحد کو اشکت میں کندوری روئے مطلب ہے یہ اور قرآن و معاشر دیا یہ نظر بڑی زیاد اصب بیکو حتغار علاوہ کندوری روئے دنیا شخصی مطلب ہے اصولی اپر شطرہ اصولی لوگر شطرہ اصولی مسائل شنی تتان اکیا شنی بیکو حتلوان اشتی قرآن کیلو پر دانی کی مطلب ہے کہ کیا پورا شیر مطلب کم از کم چتر جو رات ہو دان مخالہ کور کو بچن جو سال کے پروگرام وارتہ میں سب پورن ہوئی کیا اوٹ پٹانگ پروگرام شروع کری اس میں اچھا ہمو ہیرا گھر رویاں کیوں بچائیں گی اس میں جب تو کھوار تن ہو گئے ہیں ہمیں لوگوں پی سن کو تو میں سر ڈاک مخ تیرے کو ڈاک مخ رہے کو کیا دے بونی ہے ڈاکان سن حتا مگر کائی کی بکسان جدر ہو یا سمی حتی تھے لوگ کو بیسا دومیا کونو یا حتی تاں سر ہر چرشو یہاں کیسے رو جو ٹران برا آوا ایسو تم لگو رو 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 بھی کو آواز آرو ہوتا ہم کہا ہے لوگ یا تو آتے لودی کو حوصلہ تا نہیں یا تو مجھے لودی کو بیان تا نو آسا طرح کہا لودی کو دان میں بیان آسا رو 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 یا لودی کو کی بیان آسا تا ہر کیلا کا ہر چرشو رہا کیا ہے ٹی وی میں بھی کیا ہے ہمیں کیا ماں اور اس ناٹ مائی کپ آف ٹی رہنی ہے انگریزی مطلب ہر کیلا کا ایس کیا ماں مسئلہ میں کیا کیوں لگوں سہت روئے روئے کا کہ لدو یہاں تنسو اتفاقوں کو یعنی کہ لدو میں صرف سیاست اور لدو میں کو عشق پر کیا لونی کی حتیٰ علاوہ ہٹ کے بعد شترار تباہ ہوئی کیا برباد نسو شترار ہونو تاں بغائی اوٹر ہوا نو تا کلچر برباد بھی شر تباہی ہو دھانا تو رشیر اتے برا تو کیا لونی ندوسان خواتب برا پر کیا پروگرام نکی کب سنجدر روئے نترانگیتی حیرہ شیر والی خان
اصول ابھی کو آئے گئے اور صحیح اسپا سابق ایجوکیشن افسار ہو سر وہ حت وہ کران گیتی ہر قصبہ مطلب مخل ہے کلا فائزی تان کرا کہ کیا گیتی اس رنو مت ہتا دی خبر ہر تان قصبہ قسمت چھتر روی سنی لوگ علماء سنی مطلب سب آراد روی سنی مطلب ایرا ریٹائر سی ایس ایس تان کادو کاندو روی ہرا سنی حت تان انگدی چھتر رو مسلان برا حتن سلی حتن رگے لودی ای چترو کے کلچر شیر ادبرا لودی ای چترو خور کے کی سم سالو مس کم کلچر لو دک اچول ور ونو کم ہے مسائل تے حتن اس کور لیا تن ہت مسائل نو کے کی حتن روہن با خبر کر لی روہن کے کی حواس ر تو روہن سن تری لی دوسرا او ہن ہے ای ایم پی او کلی کو پوچھتا مجر ونو بیکوز کیا خدمت کی حواس را آواز نہیں ہے لودی او جے تو ویڈیو ہرا گدی ہتے ہیما ملات کی بچے بوئیں کاپ کہیں کیوں ملے شیر ہتے اوشور بو ہمی اشنری ہم سورا لوکنو بیان ستانا ترہ گیتے لوکنو دویان بیگو شترو مسائل برا لوکنو دنیان شترو روڈان برا لوکنو دنیان شترو کے کی کمیونکیشنو برا لوکنو دنیان شترو کے کی شیر سلاب و تباہ کاری شیر ہتے برا لوکنو دنیان شترو جنگلات آن کے قسمہ کی بے دریخ طریقہ جنگلات تان روئی تباہ کوری اہگنی سنی ہتے برا کا لوکنو دنیان بیگو ہے پروگرام آدھے مخلہ ہے ساتھ پچنو شیر تو را دی اے پورا جازی جخا وو ٹکی بچاو پورا ای کے نمونہ ہی نری ان تترا ان لگا ای تو نہ تو چترے بیکو زپ نہ ہو کے ہاس کے وتی چترو کلچر ان سے بیری بی اسو دے ار نو مور چترالیز رو انو ہت ہت کی کلچر اس کے تے کہ دلچسپی نہیں کی نہ چترو مطلب ہت یا دے کیا کی ہت رین سینس یہ تو طریقہ سے ہتن ہت اپنا کو یہ نہ تن تن خوشین ان رو انو اس کان تو پورا بھی کیا کہ بہتان سرا کیا سو زیرا نے کی کیا انو ایول تان تے گیٹار بشیرن رو انو دھاتت کیا کی ایکسپشن دے ار نو مور چترالیز کم از کم سب بشار تھے گنو لگا لٹرون کا کہ سن ستے لازمی ان کا باقی ڈک ڈک مخ کیا دی ہوئی ہے یار عجیب روئے آبا لو نیا یار نوگیتی دینا ماں مجبوران ہے گیا ہوگی جیری بے خیر ماں ہلو اس کیا بیان یا نو بیان اسے مت پتہ نہیں کہ بند مگا مگا اب تان کے کہ شیر نام تان سورا تو فرض جو ہے واد لیو واد لیو دما اوا کو زی مخالفت کو مانتی حترا شترا رو کے کی وسیع تر مفاد ہی نہیں حتر مفاد و دنیا دا پشتی لیکن بدون ماں کو سن کیا دشمنی نہیں کی دشمنی کی تت ہے ٹی وی ہے کہ تو دما حترا تان تت کیری معاملہ کو گمو بات سو حیات نہیں ہوتا سو کیری معاملہ کو گمو اب اوا تو لو کی دمن نہ کو مخالفت دی ہتو چترا رو ہیں چترا روان مفاد دا چترا رو کے کی نو روے سن ہتر روان کیا کی چھڑ ہتن ہتے تن پشت انگی کو بچن ہتے تن ہتے اشنری برا تھنکنگ کو بچن ہتان تے لگ آگاہی دی کو بچن ہوا تے اشنری کمن صدی کا ہے لیور شدر و ادرخو جنگل اوہ اوہ نبی کندو یو کیس تن مصر سو زنی ادارا درا دلا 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 گان دانا داران چھوک پوری فارس رو اگما چھوک ہتے داران ادرخو پس کرنی وشور و ہتے برا کور کے پروگرام ہویا وشور کوری شتراری کا ہے کیا سنی ہرا کم از کم ای نفری ہے تو مجھے چترو بڑا مخلص نفری ہے سور عمیر نواز اوشور ونو ہتو ہے چترو ہے چترو فارسٹ بڑا کور کیلو ہے اوشور ونو کور کیلو ختم یا خور دی کیلو پورا کیا کہ ترقیات کور بنی ہت پے رہن آگا کور ایما بڑا ہے کی میری کیا کو سن ہو بے خون ہے سن اور کیا کو سن پورا جزیر قزاقستان بھی تے قزاقستان مزاقستان تے روئے تے کو ازونی اوشور ونو کیا بلا ہوئی نہیں تو سن مجھے پارٹی لا کیا ہے کہ بہن تھے تان شدر و مسائل ہیں لوگ اور خدا بند اگر نہیں کیا بلا ہو روئے پسا ہے ہنی اکن پسا مجھے کون ہو گیا کہ ہر شروع ہے نا طرح کی تھی اج میزبان کو میں کیا تو کھوار کو ہوگا تٹکا ہے ذمہ واری تٹکا کہ یہ کیا ہے اوشور وانو مخیل ہر اوشتائی کے پوشتائی نہ کھوار تند کو بنیا کیا بار کی بھومیاں کہہ رہی ہیں مجھ سا اور یہ زمین صاف اب سے مجھے ہوا ہر ماں ملا تن کی ایک شن ہے تو اب مطلب اب سے تو بھی ختم ہوتا ہے کشنری کیا کشن ہے ہس کیا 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 کی بیان ہے جام ناگ جنم کشنری تو کیا کیا کو مجھے مت گیٹار سن مائیے کو روبا بس یہ لاؤ بس نہ سے صحیح تو جو لاؤ انوسی آئیں گی یہ خوفتوں کو آئیں گی تیرا نیچے ماری ماؤ کو خراب ہو سا کیا بلا ہوشنری کہاں آیا تھا پروگرام کیا کی بنیادی ہوتا اب میں نے ایم پی اے کو لگ رہا
وتو چطور روی کل نگه بیان جب که تی وی که یک پروگرام چه پو پروگرام هستن یا چطور نمایندگی و چطور مسائل هم پیدا اتر لو دیگه بچه اتر شی چطور روی نه کار اگا کو بچه کیا ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا تو بچہ تے لو کا نہ کو بیان پس کیا باشی نیا پر باشی پورا روم اورم اور روی نہ ہی ہران دی ٹیرو پٹر ٹیرو پٹر مخ مخ شپ شپ ورو خبر گیا یہ پروگرام تا بدل کر رہا ہوا اے لطیف تا سن دو بنو رو نو کوئی وہ زیادہ ہے اسو یا پتہ میتار کو تا تے اس اور موش اتے ایکائی تا جنت کلدران بھی کو تو اویل تو پس اہر ہو ایکائی اسن پس نا عورت عورت دی عزت او کور کو پچھ شو ہتا ہو دی بلا پاس کیا تو اتو نا تو اپا کے خلل تن پس تو اتر ٹھیک ہو لا کو گپ سدیش بھی اولا تو الٹا می کھتا اچھا نہیں سے ایوالی کہاں عورت عزت سے تو کیا ہاتھی اس نے پتہ تھا نہیں پس آسا تھا تو روئی کہ سن حدت لگا عزت مان روئی حدت لگا چترو کلچر ہوش کر رہا بزار بھی تھا مکی لگا اوتا اوت پسا جام جانیں پسا یا ہونی گان جانیں گے ولی جانیں گے تو کوئی چاند جانیں گے اوڑو ہاں مگر عام روئی ہاں پسا بڑا ہے کہ پہلو چھن ہتان ہاں سا ہوتا پوچھتا گونیں پسا مطلب پسا تو مخاب اپر چترو بیلی تک نہ ہوشی